تین محرم الحرام یوم علی اصغر کے موقع پر دنیا بھر کی طرح شادمان کے علاقے میں بھی اہل تشیع نے تقریب کا اہتمام کیا، جس میں خواتین اور بچوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی، شہید کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ تقریب میں آئی شرکا نے لاہور 24 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، اس پروگرام کا مقصد یعنی یہ ہے کہ جب امام حسین کربلا کے میدان میں تھے اور جب انہوں نے آواز دی تھی حل میں ناصرین سننا، کیا کوئی ہے جو میری مدد کرے، تو اس وقت حضرت رباب نے اپنے علی اصغر 6 ماہ کے شیرخوار کو وہ لے کے آئی تھی اور انہوں نے کہا تھا، اے میرے مولا، میرا اصغر وقت کے امام پہ قربان ہے۔ آج یہ اسی چیز کی ریکگنائزیشن ہے، ہم اسی کو ریکگنائز کریں، ہم اسی چیز کو میمورائز کریں۔ بیسکلی آج یوم علی اصغر کا مقصد ہے ماؤں کی تربیت کرنا، ماؤں کو بتانا کہ آیا کربلا کا واقعہ کیوں پیش آیا، وہاں ماؤں نے کیا کردار ادا کیا، اور آج علی اکبر کی ماں ہیں، آج علی اصغر کی ماں ہیں، آج آن و محمد کی ماں ہیں، آج جناب قاسم کی ماں، ہر ایج کے بچے کی ماں موجود ہے، تو وہ ماں آج کیا کردار ادا کرے گی اپنے بچوں کے لیے۔ کیمرہ مین شاہد اقبال کے ساتھ حافظہ ناظمہ راؤ، لاہور 24 نیوز، لاہور۔